हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। दी रियल गोट फार्मिंग की एक और वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो जो आज का हमारा टॉपिक है वो है महंगे दामों बकरियों की फ़रोख्त की वजूहात। क्योंकि अक्सर अब सुनने में आता है कि बहुत बहुत महंगे दामों जो बकरियाँ फ़रोख्त होने का एक ट्रेंड जो है वो बहुत इन है आजकल। ख़ास तौर पे जो पंजाब के जो इलाके हैं, सिंध में तो काफ़ी अरसे से सुनने में आ रहा था कि बहुत बहुत महंगे दामों बकरियां फ़रोख्त होती हैं। 27 लाख, 28 लाख, 24 लाख, 25 लाख, मतलब इस रेंज में बकरियां सुनने में आता था कि गुलाबी नस्ल की बकरियां और कामौरी नस्ल की बकरियां, पटेरी नस्ल की बकरियां, इसी तरह जो और कई नस्लें हैं इनमें, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी मेलों का इनकाद होता है। तो वो बकरियां ब्यूटी पॉइंट्स में जो बहुत ज़्यादा होती थी, रेयर होती थी और बहुत ज़्यादा वो नायाब समझी जाती थी। तो वो काफ़ी एक बड़ी अमाउंट में सेल होती थी, तो वो एक सुनते थे। लेकिन अब पंजाब के भी जो एरियाज़ हैं यहाँ पे भी काफ़ी महंगे दामों बकरियां फ़रोख्त होने की ख़बरें मिलती रहती हैं। कभी कोई बकरा, कभी कोई पार्ट, कोई बकरी जो है वो आम तौर पे सेल हो रही हैं। तो इस पे मैं चाह रहा था कि मैं थोड़ी सी बात करूं, क्योंकि अक्सर लोग मुझे वो फिर वीडियो भेजते हैं और पूछते हैं कि जी ये बकरी इतने की सेल हुई है और ये क्यों हुई है। तो मैं इस बात का कोई जवाब नहीं दे सकता उनको, और अब समझाना भी मुश्किल होता है बात को। तो जो मैंने इस चीज़ पे थोड़ी बहुत वर्किंग की है, जिसमें तकरीबन पिछले 1 डेढ़ माह में जो मुझे कुछ चंद पॉइंट्स से समझ आए हैं, तो मैं वो आपके साथ आज शेयर करूँगा। और उम्मीद है कि आप उन पॉइंट को जब सुनेंगे तो आप यकीनन कोई फिर अपनी राय से भी मुझे नवाजिएगा कि मैं गलत सोच रहा हूँ कि मैं सही सोच रहा हूँ। तो इसमें मैंने जो वर्किंग की है उसमें मैंने ये चीज़ पुट ऑन उसकी की है, तो फाइंड आउट की है कि उसमें बकरी फार्मिंग या बकरी लवर या बकरी रखने के लिए ये तकरीबन जो बेसिक इसके 3 तबके थे आज से कुछ अर्सा पहले। उसमें एक तो हमारा जो ग्राउंड बेस पे जो काम कर रहा है, जो रूट्स हैं, जिसमें चरवाहे हज़रात हैं, हमारे जो पाकिस्तान की एक दौलत है, एक सरमाया है, जो चरवाहे हैं, जो बकरियां पालते हैं, वो रूट्स हैं हमारी, ठीक है। वो बकरियां पैदा करना का जो सेरा उनके सारी है। तो वो तो एक बिल्कुल लेजेंडरी है, वो लोग हैं, उनको तो एक साइड पे आप कर दें। उसके बाद जो 2 तबके मज़ीद इसमें हैं बकरियों के, उसमें एक वो लोग थे जो बकरी फार्मिंग को एक मुनाफा बख्श कारोबार समझ के इसको अपनाना चाह रहे थे, और उनमें वो लोग जो पढ़े लिखे थे और जिनका ताल्लुक़ शहरों से था, लेकिन वो बकरी को एक बहुत मुनाफा बख्श समझ के तो इस फील्ड में वो एंटर हुए कुछ अरसे के लिए, या एंटर होना वो चाह रहे थे या चाह रहे हैं। मतलब एक तबका आप समझें कि इसमें बकरी फार्मिंग से रिलेटेड है। उसके अलावा जो एक तबका दूसरा इसके अलावा है, वो लोग हैं जो शहरों में और घरेलू सतह पे जो बकरियां रखना जिनको शौक़ है या ज़रूरत के तहत बकरियां वो रखते हैं कि कुर्बानी पे वो जानवर पाल लेते हैं और उनको घर की कुर्बानी जो है वो दस्तयाब हो जाती है, या दूध के असूल के लिए वो बकरियां पालते हैं, या एक शौकिया तौर पे कि उनको बकरियों से लगाव उनसे होती है, तो वो अपने घर में 2 से 4 या 6 जानवर घर की छत पे वो रख लेते हैं। तो ये 2 तबके बेसिक थे, और एक ग्राउंड पे रूट्स पे जो जिस तरह हमारे जो चरवाहे हैं जो पाकिस्तान के, तो एक मतलब मेन जो वो थे, और उसके आगे 2 तबके जो बकरियां रख रहे थे। ये काफ़ी अरसे से ये एक सिस्टम एक चल रहा था, पिछले 5-7 सालों से ये काफ़ी ऑन हुआ था सिस्टम। तो इसमें अब जो एक मैंने नोट की है बात, तो उसमें तीसरा एक तबका ऐसा पैदा हुआ है जो बकरियों को रखने के लिए उसके जो प्रोटोकॉल्स हैं वो डिफरेंट हैं, बिल्कुल डिफरेंट है। मतलब कि हम अगर बकरी की डेफिनेशन में जाएं तो इसको गरीब की जानवर कहा गया, और गरीब की गाय कहा गया, और कहा जी कि जो बकरी है ये फ़कीर को भी बादशाह कर देती है, और हदीस है कि तंग दस्ती आपकी ख़त्म हो जाती है, आप बकरी चराएं।
تنگ دستی کے 70 دروازے جو بند ہو جاتے ہیں، اور جو رزق میں اپنی برکت چاہتا ہے وہ بکریوں کو چرائے تو اللہ اس کے رزق میں برکت دیتا ہے۔ مطلب بکری کو ایک اسی چیز سے لنک کیا جاتا تھا کہ یہ ایک غریب کی یا کم سرمایہ والے آدمی کی یا کمزور شخص کی یہ ایک ایسٹ ہے کہ یہ اس کو نواز سکتی ہے، یا اس کو ایک بنا سکتی ہے، یا اس کو ایک ترقی کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ تو اس کو مطلب کہ بکری کو ایک غریب کے ساتھ لنک کیا جاتا تھا، کمزور آدمی کے ساتھ لنک کیا جاتا رہا ہمیشہ سے۔ تو اس میں جو میں بات اب یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک ایسا طبقہ اس میں اب میں نے دیکھا ہے کہ ریز ہو رہا ہے، اٹھ رہا ہے، جو کہ اس لیبر کو ختم کرنا چاہتا ہے کہ یہ بکری کا کوئی غریب سے کوئی تعلق ہے، اور وہ اپنے ہاتھ تک مطلب کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم جو بکری خریدیں تو وہ بکری ہم مہنگے داموں خریدیں، مطلب کہ اب ہماری وہ شان کے شایانہ شان وہ بکری ہو۔ مطلب کہ بکری میں تو جو کوالٹیاں ہیں وہ تو ایک علیحدہ بات ہے کہ اس میں بکری میں کیا کوالٹی ہیں، لیکن وہ ایک مطلب کہ اس کی اتنی قیمت ادا کرنا پسند کرتے ہیں کہ جو وہ کسی کو بتائیں تو وہ قابل فخر چیز بن جائے۔ مطلب کہ وہ ایک بکری کو ایک اپنا ایک میڈل سمجھ کے پیش کر سکیں کہ یہ بکری ہم نے 15 لاکھ روپے کی خریدی ہے، یا یہ ہم نے بکری 10 لاکھ کی خریدی ہے، یا یہ ہم نے بکری 18 لاکھ کی خریدی ہے، یا یہ ہم نے 4 لاکھ کی بکری خریدی ہے۔ تو ان کی اس میں عزت جو ہے وہ بچانے کے لیے ضروری ہے اس بکری کی اتنی قیمت ہونا۔ اگر وہ کہیں کہ یہ بکری ہم نے لاکھ روپے کی خریدی ہے، یا 80,000 کی، یا 50,000 کی، یا 60,000 کی، تو ان کے لیے ایک لوگوں کو ان پہ ہنسنے کا موقع مل سکتا ہے۔ تو انہوں نے اپنے سرکل میں، اپنے عزیزوں رشتہ داروں میں، دوستوں میں، ہمسایوں میں اپنے جو شو کو کرنے کا ایک طریقہ منفرد یہ ڈھونڈا ہے کہ بکری کو مہنگے داموں خریدا جائے، تاکہ جب آپ کسی کو بتائیں کہ یہ بکری ہم نے اتنے لاکھوں میں خریدی تو وہ ایک روب سے مرعوب ہو جائے وہ آدمی، اور وہ کوئی بھی ایسی بات نہ کر سکے جو آپ کی عزت کے خلاف ہو۔ میں بالکل آپ کو بالکل ایک ریئلٹی بتا رہا ہوں۔ تو یہ جو وہ لوگ ہیں جو اتنی مہنگی بکریاں خرید رہے ہیں، جو بالکل ایک نارمل بکری ہیں، یا نارمل سے چلیں اچھی بکری ہیں، لیکن وہ قیمتاً اپنی اصل قیمت سے کئی ٹائمز وہ زیادہ بک رہی ہیں۔ تو اس کی وجہ مجھے تو یہی سمجھ میں آئی ہے کہ یہ جو ایسے لوگ ہیں چند جو وہ چاہتے ہیں کہ مہنگے داموں بکریاں ہم خریدیں، تاکہ ہمیں کسی کو بتانے میں شرم نہ آئے کہ ہم بکریوں کو رکھتے ہیں یا بکریوں کا شوق کرتے ہیں۔ تو جو میں نے تو یہی چیز ابھی تک فائنڈ آؤٹ اس بات میں کی ہے مہنگے، کیونکہ ان بکریوں میں تو مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی کہ جن کی اتنی قیمتیں بھر دی جائیں اور وہ ان کی منہ پہ پڑتی ہوں، یا ان میں کوئی ایسے پوائنٹس بھی ہوں کہ میں کہوں کہ واقعی یہ بکری اتنے ہی کی ہونی چاہیے تھی۔ تو عام طور پہ جو بھی بکری مہنگے داموں بکتی ہے وہ اپنی قیمت سے بہت زیادہ ہائی پہ بک رہی ہیں، کئی گنا زیادہ بک رہی ہیں، اور جو اس کو لینے والے ہیں وہ اس کو ان کے لیے قابل فخر ہے بتانا، اور وہ اپنے اسی جذبے کی تسکین کے لیے اتنے زیادہ پیسے ادا کر رہے ہیں۔ زندگی ہوئی تو پھر سے تو وہ بکری مہنگے داموں خریدنا ان کے لیے ضروری ہے۔ تو اس میں بکری کا اتنا کمال نہیں ہوتا، تو وہ ایک جو خریدتے ہیں مجبوری کے تحت لوگ خریدتے ہیں اپنی، کہ ہم مہنگی سے مہنگی جو بکری خریدیں گے تو اتنی ہی ہمارے لیے اس کو پریزنٹ کرنا آسان ہوگا، کسی کو دکھانا آسان ہوگا کہ ہم نے یہ اتنے لاکھوں کی بکری خریدی ہے۔ تو باقی بکریاں ہی ہیں جو اس طرح کی عام بکریاں ہیں، تو ویسی بکریاں ہوتی ہیں، کچھ ان میں اچھی ہوتی ہیں۔ ہاں اگر ہم پوائنٹس میں جائیں، خوبصورتی میں جائیں، تو اس میں ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ بکری بہت خوبصورت ہے، قد کاٹ میں، اپنے جسمانت میں، اس کے چہرے میں، اس کی مطلب پوائنٹ سارے پورے ہیں، تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن ایک عام سی بظاہر دکھنے والی بکری کو یہ کہہ کے کہ یہ بہت ہی اعلیٰ بلڈ لائن کی بکری ہے اور قیمت سے 10 گنا مہنگا بیچنا، یہ ایک سیدھی سی بات ہے کہ اسٹیٹس کانشیس جو لوگ ہیں وہی خرید رہے ہیں۔ تو لوگ سوال کرتے ہیں تو ان کا یہی جواب ہے جو میں اس ویڈیو میں دے رہا ہوں، یہ آپ نوٹ کر لیں گے کہ اسٹیٹس کانشیس جو لوگ ہیں وہ بکریاں مہنگے داموں خرید رہے ہیں، کیونکہ وہ بکریوں کو ایک گھٹیا جانور سمجھتے ہیں، اور وہ اس پہ سے یہ غربت کا اور یہ جو ایک عام ایوریج بندے کا لیبر ہٹانے کے لیے اس کو مہنگے داموں خریدتے ہیں، تاکہ وہ کسی کو جب پریزنٹ کریں تو اس میں یہ قابل فخر بات ایک ایڈ کی جا سکے کہ یہ ہم نے اتنے لاکھ روپے کی
فلانے شخص سے بکری خریدی ہے اور اس میں پیڈیگری کے اور اس طرح کے جو تڑکے لگا کے تو اس کو ایک قابل فخر جانور کے طور پہ پیش کیا جا سکے، مطلب کہ اپنی وہ ایک کانشیسنیس کو ختم کرنے کے لیے یہ سارے ڈھونڈتے ہیں۔ تو جو عقل مند شخص ہیں وہ تو ان چیزوں سے دور ہیں، لیکن ایسے جو نئے شوقین خاص طور پہ اس آ رہے ہیں فیلڈ میں، جن کا بکری فارمنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے ان لوگوں کا، تو وہ صرف ایک اپنی کانشیسنیس کو ختم کرنے کے لیے مہنگی بکریاں خرید رہے ہیں، بلا مقصد، بلا جواز اور بلا وجہ۔ تو اوکے، اللہ حافظ۔